नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो हर जायज हाजत को पूरा करवाने वाला ऐसा अमल है जिसको आपने रजब की आपने 23वीं, 24वीं और 25 तारीख को आपने ये अमल करना है। ये अमल जो है हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुना था। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल के करने के बाद फरमाते हैं कि जो भी दुआ अल्लाह ताला से मांगेगा तो इंशाअल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। और इसके बाद में इंशाअल्लाह ताला कुछ एक मैसेज भी है, एक वाकया है जो मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो उसको भी जरूर सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके ईमान में इजाफा होगा। अल्लाह ताला आपको मजीद अच्छे अमल करने की तौफीक अता फरमाएंगे। तो वजीफा मैं पहले शेयर कर दूंगी। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। हर हाजत को पूरी करवाने वाला जो अमल मैंने आपसे जिक्र किया कि हज़रत अली रजी अल्लाह ताला ने हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रजी अल्लाह ताला से सुना था, निहायत ही आसान सा अमल है। इसको रजब के महीना में आपने करना है ये अमल। इसकी मुकम्मल रिवायत में आपसे जिक्र कर देती हूँ कि जो कोई ये हाजत चाहे कि उसकी जायज हाजत पूरी हो जाए, जो कोई भी ये चाहे कि जो मांगे अल्लाह उसको दे दे, तो ये रजब के महीना में ये अमल आपने 23वीं, 24वीं, 25वीं तारीख को आपने करना है। किसी भी इन 3 दिनों में आप कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। हज़रत अली रजी अल्लाह ताला ने ख्वाजा अवैस करनी रजी अल्लाह ताला से सुना कि रिवायत के मुताबिक 23वीं, 24वीं और 25वीं तारीख में से जब भी ये अमल करना है तो रोजा रखेगा, और उसके बाद चाश की नमाज के बाद उसने इसी तारीख को, जिस तारीख को भी रोजा रखे, रोजा रखने के बाद चाश के वक्त जो है वो गुस्ल करेगा, यानी 10 बजे तकरीबन 10 बजे गुस्ल करेगा, और बगैर किसी से कोई कलाम किए हुए जवाल से पहले पहले 12 रकतें अदा करेगा, 4-4 रकत करके। किस तरह से कि हर रकत में सूरतुल फातिहा के बाद जो भी कोई सूरत याद हो वो पढ़ लेगा। 4 रकतें में पहली जो 4 रकतें अदा करेगा उसमें क्या करना है कि हर रकत में सूरतुल फातिहा के बाद जो भी उसको सूरत याद हो वो पढ़ लेगा, और सलाम के फेरने के बाद 70 मरतबा पढ़ेगा ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक्कुल मुबीन लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवस समीउल बसीर। इसको पढ़ लेगा 70 मरतबा। फिर दूसरी 4 जो रकतें हैं, जैसे 4 रकतें पढ़ ली, उसके बाद जो दूसरी 4 रकतें हैं उसमें सूरतुल फातिहा के बाद, दूसरी जो 4 रकतें हैं उसमें सूरतुल फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरतुल नसर पढ़ेगा, इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह। अगर किसी को ये नहीं याद है तो जो भी उसको आसान लगे वो पढ़ सकता है। और सलाम के बाद 70 मरतबा पढ़ेगा इन्नका अक़वा मुईनिन व अहदा दलीलिन बिहक की इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसको 70 मरतबा पढ़ लेगा। और तीसरी 4 रकतों में ये 8 रकतें हो जाएंगी, तो अगली जो 4 रकतें हैं तीसरी 4 रकतों में सूरतुल फातिहा के बाद 3-3 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ेगा, और सलाम फेरने के बाद 70 मरतबा सूरह अलम नशरह पढ़ेगा। सूरह अलम नशरह जब पढ़ना है तो फिर अपना दाहिना हाथ अपने सीने पर रख लेना है। जब वो 70 मरतबा पूरी हो जाए तो सजदे में चले जाना है, हाथ पीछे करना है, सजदे में चले जाना है। सजदे की हालत में जो भी उसकी जायज हाजत होगी वो बारगाह इलाही में दुआ मांगेगा तो इंशाअल्लाह ताला उसकी वो दुआ फौरन से कबूल हो जाएगी, अल्लाह पाक उसको अता फरमाएंगे। ये अमल बहुत ही मुजर्रब है। हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ख्वाजा अवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुना था। बहुत ही मुजर्रब अमाल है। इंशाअल्लाह ताला जब आप इसको कर लेंगे, जिस भी दिन 23वीं, 24वीं, 25वीं तारीख को जब भी आपने करना हो, आप इस दिन रोजा रखेंगे। रोजे के बाद आपने चाश के वक्त गुस्ल करके किसी से कोई कलाम किए बगैर आपने ये 12 रकात अदा करनी है। हर 4 रकत के बाद जो आपसे जिक्र की गई है आयत वो आपने पढ़नी है, और उसके बाद आपने सजदे में चले जाना है और आपने अपनी जायज हाजत को अल्लाह के हुजूर मांगना है। उसके अलावा मैं आपसे जिक्र कर दूं, हमेशा आप जब वज़ाइफ करते हैं तो अक्सर लोगों के कमेंट्स आ रहे होते हैं
کہ ہمیں جو ہے وہ اس کا فائدہ حاصل نہیں ہوا، یا ہم نے یہ پڑھا ہے لیکن ہمیں اس کا فائدہ حاصل نہیں ہوا ہے، یا ہمارے وظائف جو ہم جتنا مرضی کوئی وظیفہ کر لیں ہمیں کام ہمارے وظائف نہیں آتے ہیں۔ تو اس کے حوالے سے میں آپ سے بہت سے لوگوں کو جواب بھی کمنٹس میں دیتی رہتی ہوں، لیکن میں آپ سے ایک جو ہے وہ واقعہ ذکر کرنا چاہوں گی جو دستری سختی رحمت اللہ علیہ کا ہے۔ ایک مرتبہ دستری سختی رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، انہیں نیند آئی، وہ قیلولہ کی نیت سے ایک درخت کے نیچے سو گئے۔ کچھ دیر لیٹنے کے بعد جب ان کی آنکھ کھلی تو انہیں ایک آواز سنائی دی۔ انہوں نے غور کیا تو پتا چلا کہ اس درخت میں سے آواز آ رہی تھی جس کے نیچے وہ لیٹے ہوئے تھے۔ جی ہاں، جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو ایسے واقعات رونما کر دیتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کچھ بتانا چاہتے ہیں، کچھ سکھانا چاہتے ہیں تو ایسے علماء کے، ایسے علم والوں کے سامنے اللہ پاک ایسے واقعات جو ہے وہ رونما کروا دیتے ہیں۔ درخت ان سے کہہ رہا تھا، سری کم مثلی، اے سری تو میرے جیسا ہو جا۔ وہ یہ آواز سن کر بڑے حیران ہوئے۔ جب پتا چلا کہ یہ آواز درخت سے آ رہی ہے تو آپ نے اس درخت سے پوچھا، کیف اکون مثلک، اے درخت میں تیرے جیسا کیسے بن سکتا ہوں؟ درخت نے جواب دیا، ان الذین یرموننی بالاحجار فارمیہم بالاسمار، اے سری جو لوگ مجھ پر پتھر پھینکتے ہیں میں ان لوگوں کی طرف اپنے پھل لوٹاتا ہوں، اس لیے تو بھی میرے جیسا بن جا، تو بھی میرے جیسا بن جائے، کوئی تجھے جتنا مرضی نقصان پہنچائے پر تو ان کو فائدہ پہنچا۔ اور اس کی بات سن کر اور بھی زیادہ حیران ہوئے، مگر اللہ والوں کو فراست ملی ہوتی ہے، لہٰذا ان کے ذہن میں فوراً سے خیال آیا کہ اگر یہ درخت اتنا ہی اچھا ہے کہ جو اسے پتھر مارے یہ اسے پھر بھی پھل دیتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت نے درخت کی لکڑی کو آگ کی غذا کیوں بنایا؟ انہوں نے پوچھا کہ اے درخت اگر تو اتنا ہی اچھا ہے تو فکیف مسیرک الی النار، یہ بتا کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے آگ کی غذا کیوں بنا دیا؟ اس پر درخت نے جواب دیا، اے سری میرے اندر خوبی بھی بہت بڑی ہے مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک خامی بھی بہت بڑی ہے، اس خامی نے میرے اندر میری اتنی بڑی خوبی پر پانی پھیر دیا۔ اللہ تعالیٰ کو میری خامی اتنی ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آگ کی غذا بنا دیا۔ میری خامی کیا ہے؟ میری خامی یہ ہے کہ فَأَمْلَيْتَ بِالْحَوَاءِ هَكَذَا هَكَذَا، جدھر کی ہوا چلتی ہے میں ادھر ہی کو ڈول جاتا ہوں، یعنی میرے اندر استقامت نہیں ہے۔ تو جو لوگ یہ شکایت کرتے ہیں وہ اپنے اوپر یہ ضرور غور کریں کہ اس واقعہ سے انہوں نے کیا سیکھا، اس واقعہ سے ان کے ذہن میں کیا آیا کہ جب ایک اللہ تعالیٰ ایک درخت کے ڈولنے کی ادا کو کہ جہاں کی ہوا چلتی ہے وہیں کو ڈول جاتا ہے تو اللہ اس کو آگ کا ایندھن بنا دیتا ہے۔ بے شک ہمیں خوبی ہے کہ ہم وقتی طور پر ان وظائف کو فالو کرتے ہیں، وظائف کو کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی میں ان کو یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اپنے آپ پر بھی توجہ دیں، غور کریں، کیا ایسا تو نہیں ہوتا کہ جدھر کی ہوا چلتی ہے ادھر کو ڈول جاتے ہیں؟ جو کوئی ذرا سا ان کو نظر آتا ہے کہ ہاں یہ جو ہے یہ انسان یا یہ چیز ان کی مدد کر سکتی ہے تو کیا اس کی طرف تو نہیں ڈول جاتے؟ جدھر کی ہوا چلتی ہے ادھر کو تو نہیں ڈول جاتے؟ تو اس چیز پر ضرور غور کریں کہ جب اللہ تعالیٰ اتنی بڑی صفت ہونے کے باوجود ایک درخت کو آگ کا ایندھن بنا سکتا ہے، لکڑی کو غذا بنا سکتا ہے آگ کی، تو کیا ہماری اس ادا کی وجہ سے تو نہیں ہماری دعائیں رد ہو رہی؟ تو اس چیز پر اپنے ضرور غور کیجئے گا کہ جو بھی آپ کو عمل بتائے جائیں تو خالصتاً اللہ کی ذات کے ساتھ ہی جڑا کریں۔ ایسا نہیں ہو کہ جو بھی جہاں بھی آپ کو جو بھی بتائے اور آپ اسی انسان کو حاجت روا سمجھتے ہوئے اسی سے مانگنا شروع کر دیں، جدھر کی ہوا چلے ادھر ہی کو ڈول جائیں۔ ایسا مت کیا کریں۔ اللہ ہی کو حاجت روا مانتے ہوئے جو اعمال آپ سے شیئر کیے جاتے ہیں ان میں کسی قسم کا کوئی کفر، کسی قسم کا کوئی شرک نہیں ہوتا، خالصتاً اللہ ہی سے مانگنا مراد ہے، اللہ ہی سے آپ کو جوڑا جاتا ہے۔ یہ عمل بھی جو میں نے شیئر کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا ہوا حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے سنا ہے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، زیادہ وقت درکار نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں جو آیات ذکر کی گئی قرآن کریم کی آیات ہیں اور سجدہ بھی صرف اور صرف اللہ کی ذات کے لیے ہے۔ انشاءاللہ جب اس کو پورے یقین کے ساتھ کریں گے اور یہ یقین اپنے دل میں رکھیں گے کہ میں جو کر رہا ہوں اللہ کے حکم سے اسی میں اللہ مجھے عطا فرمائیں گے، تو انشاءاللہ کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ مانگیں اور اللہ آپ کو عطا نہیں کریں۔ اور اس واقعہ پر بھی ضرور غور کیجیے گا کہ آپ میں یہ عادت تو نہیں ہے کہ کہیں آپ جدھر کی ہوا چلتی ہے ادھر کو تو نہیں ڈولتے، صرف اور صرف اللہ کو اپنا عطا کرنے والا اللہ کو حاجت روا مان کر جب چلیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں وآخر الدعوانا ان الحمدللہ
رب العالمین۔ اللہ حافظ۔